पढ़ते हैं, मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ कुल्लिहिम, मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ कुल्लिहिम। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से, के इतने में सदाई अब्दुल्लाह के घर से, मुबारक हो मुबारक हो मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ कुल्लिहिम, मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ कुल्लिहिम। मुहम्मदुन सुभान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुहम्मदुन मुहम्मदुन सैयदुल कौनैन व थक़लैन, मुहम्मदुन सैयदुल कौनैन व थक़लैन, मुहम्मदुन अपने महबूब पर जो है, तेरी तखलीक बेहतरी उसी महबूब से वाबस्ता, उम्मीदे शफाअत है कि हर हिम्मत शिकन मुश्किल में जिसने दस्तगीरी की, दुरूद उन पर सलाम उन पर यही कहना खुदा का है, खुदा के बाद जो है मर्तबा सल्ले अला का है, वही मुख्तार आलम है, वही गमखार उम्मत है, वही तो हश्र के मैदान में सबकी शफाअत है, चुबाजुए शफाअत रा कुशाई पर गुनहगारा, मकुन महरूम जामीरा तरा या रसूल अल्लाह, परोज़े हश्र मेरे इस यकीन की लाज रख लेना, तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह, हुवल हबीबुल लज़ी तुर्जा शफ़ाअतुहु लिकुल्ली हौलिन मिनल अहवाली مقتحم، مولاي صل وسلم دائما
دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نو انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی تیرا در ہو سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو آقا تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید دولانی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم میرے تو آپ ہی سب کچھ ہیں یا رسول اللہ میرے تو آپ ہی سب کچھ ہیں یا رسول اللہ میں جی رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على النبی واہل البیت کلہم خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ المصطفیٰ المرتضیٰ حسنین و بی بی فاطمہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا نور دن دونا تیرا دے ڈال
لال صدقہ نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ ہر لہنا نور کا سیدی عالم پروانہ شمع رسالت اور فدا اہل بیت سیدت النسائی اہل الجنہ سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں کس طرح سے اپنی عاجزی کے ساتھ ان کی شان میں عقیدت کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے عرض کرتے ہیں، سیدہ پاک آپ نور ہیں، آپ نور کی بیٹی ہیں، آپ نور کی زوجہ ہیں، آپ نورین حسنین کریمین کے والدہ ہیں، آپ نور مطلق یعنی اللہ تعالیٰ کی کنیز خاص ہیں، آپ کا سارا گھرانہ نور ہے۔ نور بنت نور زوج نور ام نور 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 بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ ہر لہنا نور کا تیری نسل بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو غین نور تیرا سب گھرانہ نور کا محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رکھتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے زباں پر شکوائے رنج و الم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لے باغم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی النبی وأهل البيت كلهم